Qariaa, tilawat samat farmaiye. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qariyah, ma adraka mal-Qariyah, yawma yakunu an-nasu kal-farasil mabsus, wa takunu al-jibalu kal-ihnil manfus. فأما من ثقلت موازينه فهو في عشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. ترجمة سماعت فرمائیے. سور قاریہ, इसको इंग्लिश में द कलामिटी कह सकते हैं. ये सूरा भी मक्का में नाजिल हुआ, इसमें 11 आयतें हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल कारिया, वो खड़खड़ाने वाली चीज. मल कारिया, कैसी कुछ है वो खड़खड़ाने वाली चीज. मल कारिया, और आपको मालूम है कि वो कैसी कुछ है वो खड़खड़ाने वाली चीज. يَوْمَا يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاسِ الْمَبْثُوثِ. جس دن آدمی پریشان پروانے کی طرح ہو جائیں گے. جیسے لائٹ جلتا ہے تو پروانے کیڑے مکوڑے کیسے پروانے کی طرح مڈراتے ہوئے آ جاتے ہیں, اسی طرح سے اس دن آدمی بھی پروانے کی طرح آئے, کہیں بھی اس کو کہیں کوئی جگہ نظر نہیں آئے گا, اس پروانے کی طرح ہو جائیں گے. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ, اور پہاڑ دھنکی دھنکی ہوئی روئی کی طرح اڑ جائیں گے, ہو کر اڑ جائیں گے. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, پھر اعمال کے وزن کے بعد میں, جب اعمال کے وزن ہو جائے اس کے بعد, جس شخص کا اعمال کا پلہ بھاری ہوگا, فَهُوَ فِي عِشَّةِ الرَّاضِيَةِ, وہ تو اپنے پسندیدہ عیش و آرام میں ہوگا, یعنی نجات پانے والا ہوگا وہ. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اور جس شخص کا اعمال کا پلہ ہلکا ہوگا, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, اس کے ٹھکانہ ہاویہ ہوگی, یعنی اس کی ماں ہاویہ ہوگا. اللہ کا یہاں شبد چوائس لیٹر میننگ دیکھیے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, ماں جیسے اپنے اولاد کو پیار کرتی ہے اسی طریقے سے ہاویہ اس دن وہ بدکار کے لیے, گناہگار کے لیے ماں بن جائے گی, جیسے اپنے بیٹے کو بلاتی ہے اس طرح کے بدکار کو اس کو بلا کے اندر لے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ, اور آپ کو معلوم ہے کہ ہاویہ کیا چیز ہے. نَارٌ حَامِيَةٌ, وہ ایک دھکتی ہوئی, دھو دھو کورا جلن تو آگ.